بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, ویلکم ٹو آجوز ورلڈ. آجوز ورلڈ میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. دوستو آج کی اس ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں کراچی کے ڈیفرنٹ ایریاز کے مکان جو فور سیل ہیں. ویڈیو کو مکمل دیکھیں, اگر چینل میں نئے ہیں تو سبسکرائب کر کے بیل کے آئیکن کو ضرور کلک کریں تاکہ آپ کو پراپرٹی کی ایسی ہی ویڈیوز ملتی رہیں. دوستو یہ آپ پہلے مکان کے انٹیریئر کی تصویریں دیکھ رہے ہیں. اس مکان کے پلاٹ کا سائز 120 اسکوائر یارڈ ہے. 120 گز کا یہ ویسٹ اوپن مکان ہے اور کنسٹرکشن اس کی آر سی سی ہے اور یہ ایک سال پہلے بنا ہوا نیا مکان ہے اور اس مکان کے گراؤنڈ پلس ون کا میپ بھی اپروڈ ہے. 120 گز کے اس مکان میں 4 بیڈ رومز, 4 باتھ رومز, کچن اور ڈائننگ ایریا بنے ہوئے ہیں. مکمل ٹائل ماربل والا یہ مکان ہے. فلور اس کے ماربل, کچن اور باتھ رومز ٹائل ہیں. کچن میں وڈ ورک نہیں ہے, کیبنٹس نہیں بنے ہوئے ہیں. بجلی, پانی, گیس تمام سہولیات یہاں موجود ہیں اور پانی کے اسٹوریج کے لیے انڈر گراؤنڈ واٹر ٹینک بھی بنا ہوا ہے. لوکیشن اس کے النور ملٹی پرپز کوآپریٹو سوسائٹی ہے اور اس کی سیلر ڈیمانڈ 75,50,000 روپے ہے. ویڈیو کے ٹائٹل کے نیچے ڈسکرپشن باکس میں سیلر کا موبائل نمبر موجود ہے, رابطہ کر سکتے ہیں. دوستو یہ آپ دوسرا مکان دیکھ رہے ہیں. اس مکان کے پلاٹ کا سائز 120 اسکوائر یارڈ ہے اور یہ اس مکان کے سیکنڈ فلور کا مکمل پورشن ہے جو فور سیل ہے اور اس کے ساتھ چھت بھی ہے. اس میں 2 بیڈ رومز, 2 باتھ رومز, ایک لیونگ روم, ایک ڈرائنگ روم, ایک کامن باتھ روم اور ایک کچن بنے ہوئے ہیں. مکمل ٹائل ماربل ہے. فلور اس کے ماربل, کچن اور باتھ روم سٹائل ہیں. کچن میں آپ کو وڈ ورک مکمل مل جائے گا. اوپر نیچے تمام کیبنٹس بنے ہوئے ہیں. بجلی, پانی, گیس تمام سہولیات زندگی یہاں موجود ہیں اور لوکیشن اس کی ڈسکو موڈ نارتھ کراچی ہے. اور 120 گز کے اس سیکنڈ فلور کے پورشن کی سیلر ڈیمانڈ 68,00,000 روپے ہے. ڈسکرپشن باکس میں سیلر کا نمبر موجود ہے, مزید تفصیلات کے لیے رابطہ کر سکتے ہیں. دوستو یہ تیسرا مکان ہے. اس مکان کے پلاٹ کا سائز بھی 120 اسکوائر یارڈ ہے. 120 گز کا یہ لیز مکان ہے اور کنسٹرکشن اس کی آر سی سی ہے. اس مکان میں 3 بیڈ رومز, 3 باتھ رومز, ٹی وی لاؤنج اور کچن بنے ہوئے ہیں. مکمل ٹائل ماربل والا آر سی سی مکان ہے. فلور اس کے ماربل اور کچن اور باتھ رومز ٹائل ہیں. کچن میں وڈ ورک مکمل ہے. اوپر نیچے کیبنٹس بنے ہوئے ہیں. مکان کا کلر فریش ہے اور خوبصورت سیلنگ ڈیزائن بنے ہوئے ہیں. بجلی, پانی, گیس تمام یوٹیلیٹی یہاں موجود ہیں اور پارک فیسنگ یہ مکان ہے. لوکیشن اس کی گلشن بلال, سیکٹر 6, سرجانی ٹاؤن ہے. اور 120 گز کے اس مکان کی سیلر ڈیمانڈ 85,00,000 روپے ہے. ویڈیو کے ٹائٹل کے نیچے ڈسکرپشن باکس میں تمام سیلرز کے موبائل نمبر موجود ہیں, مزید تفصیلات کے لیے رابطہ کر سکتے ہیں. اور کسی بھی مکان کے سیل ہونے کی صورت میں موبائل نمبر ہٹا کر ڈسکرپشن باکس میں سولڈ یا مکان بک گیا لکھ دیا جائے گا. ویڈیو پسند آ جائے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں اور مزید ایسی ویڈیوز کے لیے میرے چینل کو کریں سبسکرائب. بہت ساری دعاؤں کے ساتھ اللہ حافظ.